ایک مشہور و معروف عالم دین حضرت آیت اللہ العظمیٰ اور تمام دنیا کے تشیع میں ان کو شیخ اعظم انصاری کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ، اور وہ علمی اعتبار سے اتنے بلند تھے کہ ان کی محفل میں اور ان کے درس میں اچھے خاصے لوگوں کو ان کے لیول تک پہنچنے میں ظاہر ٹائم لگتا تھا. اور ہمارے علم دین میں یہ ہوتا ہے کہ شاگرد کو حق ہوتا ہے کہ وہ استاد پر اعتراض کرے. اعتراض سے کیا مراد؟ سوال کرے کہ یہ جو آپ نے کہا ہے اس پر مجھے یہ سوال ہے، اور اس کو عام طور پہ کہا جاتا ہے اشکال کرنا. اور بعض دفعہ کے سوال اتنے علمی ہوتے ہیں کہ سوال کرنے والے کی عزت بن جاتی ہے، اور بعض دفعہ کے سوال اتنے سادے ہوتے ہیں کہ جو ایک آدھ دفعہ سوال کرتا ہے تو اس کی اپنی حیثیت خراب ہو جاتی ہے. آپ سمجھ گئے؟ مثال کے طور پہ کسی کلاس روم میں آپ ایک سوال کرتے ہیں اور استاد اور سارے شاگرد کہتے ہیں کہ واہ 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 کیا سوال. ایک دفعہ کے سوال کرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب کوئی سمجھ بھی نہیں آیا. تو شیخ اعظم انصاری کے ایک شاگرد تھے، اور انہوں نے اور ان کا حافظہ وغیرہ اچھا نہیں تھا، تو وہ بڑے پریشان ہوئے اور جا کر جو ہے مولا امیر المومنین علیہ السلام والسلام سے تبسل مولا امیر المومنین تبسل فرمایا کہ مجھے یہ درس سمجھ میں آیا. تبسل کا نتیجہ یہ ہوا کہ اگلے دن جب وہ درس میں گئے ان کو پورا درس سمجھ میں آیا، نہ فقط سمجھ میں آ رہا تھا، انہوں نے سوال کیا. سوال کیا تو شاگرد بھی جو اور زبردست قسم کا سوال کیا، شیخ اعظم انصاری نے جواب دیا. انہوں نے دوسرا سوال کیا، شیخ انصاری نے جواب دیا، اور سوال کیا. لیول کی حق کا وقت مثلا کتنے ہائی لیول کے سوالات، اور یہاں سوالات سے کیا مراد ہوتی ہے کہ شاگرد جو ہیں وہ استاد کو ایک طرح سے ہلا کے رکھ دیتے ہیں کہ آپ نے یہ جو کہا اس کے پیچھے کیا وہ ہے کیا ہے کیا ہے. اب سارے شاگرد دھکا بکا کے بڑی زبردست قسم کے سوالات کر رہے ہیں. تو کچھ سوالات ہو چکے تو شیخ اعظم انصاری نے انہیں قریب بلایا، کہا کہ جس نے تمہارے کان میں کل بسم اللہ پڑھی تھی اس نے میرے کان میں پوری سورہ حمد پڑھی. وجہ یہ تھی کہ ان طالب نے تبصر کیا. تبصر کے بعد رات کو یہ سو گئے، رات کو مولا امیر المومنین کو خواب میں دیکھا اور انہوں نے کہا کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. انہوں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم خواب میں، اور صبح ان کا حافظہ زمین سے آسمان پہ پہنچ گیا. تو شیخ اعظم انصاری کا وہ مقام تھا کہ جب سارے سوال و جواب دیکھے تو قریب بلا کے کہا کہ جس نے تمہارے کان میں بسم اللہ پڑھی ہے اس نے میرے کان میں پوری سورہ حمد پڑھی. سلوات پڑھیں پر محمد اللہ.